अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हाफिज़ अब्दुल्ला मक्की। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैं मदीना शरीफ पहुँचा हूँ और मेरा इरादा है सबसे पहले मस्जिद नबवी में इशा की नमाज़ अदा करने का। काफ़ी टाइम हो चुका है, 12 बजने वाले हैं रात के। और उसके बाद इंशाअल्लाह नमाज़ अदा करने के बाद इंशाअल्लाह रोज़ा पाक पे जाकर सलाम अर्ज़ करूँगा। तो आज की वीडियो मदीना मुनव्वरा की हरम शरीफ की होगी। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है जी मस्जिद गमामा। इंशाअल्लाह तारीख़ आपको बताई जाएगी। बहुत ख़ास मस्जिद है। और इस तरफ हरम शरीफ मस्जिद नबवी। ये मस्जिद नबवी के सहन में दाखिल होने लगा हूँ। यहाँ से इंशाअल्लाह भी दाखिल होऊंगा और हरम शरीफ में जाके मस्जिद नबवी में दाखिल होकर इंशाअल्लाह इशा की नमाज़ अदा करने के बाद रोज़ा पाक पे जाकर सलाम अर्ज़ करने का इंशाअल्लाह इरादा है। और ये हम हरम शरीफ के सहन में दाखिल हो गए। माशाअल्लाह तबारकल्लाह। छतरियाँ इस वक्त बंद हैं। नॉर्मली आम तौर पर जो छतरियाँ हैं वो खुली होती हैं, लेकिन अब गर्मियाँ हैं, गर्मियों की वजह से ताकि फ़िज़ा खुली हो जाए। धूप में तो खैर छतरियाँ खोल देते हैं, लेकिन इस वक्त बंद इसलिए कर दी हैं ताकि फ़िज़ा जो है वो नॉर्मल रहे, अच्छी रहे। तो ये हम इस वक्त हरम शरीफ के सहन की ज़ियारत कर रहे हैं। माशाअल्लाह तबारकल्लाह सुभान। ये भी एक म्यूज़ियम है। इंशाअल्लाह इसकी भी किसी दिन ज़ियारत करेंगे, विज़िट करेंगे इंशाअल्लाह। वो सामने हरम शरीफ में दाखिल होकर नमाज़ पढ़ूँगा, फिर इंशाअल्लाह सलाम भी पेश करने के लिए जाएंगे। मैंने सोचा था कि यहाँ से दाखिल होऊंगा और नमाज़ अदा करूँगा इशा की, लेकिन ये तो गेट सारे बंद हैं। इस तरफ से दाखिल होने के लिए ये सारे नमाजी ज़ायरीन इस तरफ से जा रहे हैं। इसका मतलब है कि यहाँ से जो दरवाज़ा है वो खुला होगा। बाबुस सलाम सामने है और मेरा ख़्याल है जो इस तरफ साइड वाला दरवाज़ा है वो खुला होगा। वहाँ जाके इंशाअल्लाह नमाज़ अदा करेंगे। ये है जी माशाअल्लाह तबारकल्लाह हरम शरीफ के सहन में बाबुस सलाम के बिल्कुल सामने जो नमाज़ पढ़ने के जो कालीन बिछे होते हैं, सफ़े बिछी होती हैं, उन पे नमाजी ज़ायरीन आराम फरमा रहे हैं। और इस तरफ अगर देखें, ये है जी बाबुस सलाम माशाअल्लाह तबारकल्लाह। उसके साथ साथ दूसरे दरवाज़े, और ये है जी बाबुर रहमा, ये वाला बाबुर रहमा। और हम हरम शरीफ में दाखिल होंगे इस दरवाज़े से, बाबुल हिजरा। बाबुल हिजरा से दाखिल होंगे। माशाअल्लाह तबारकल्लाह, कितना प्यारा मंज़र है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये है जी हरम शरीफ का अंदरून हिस्सा। इस तरफ का जो सहन है वो बिल्कुल खाली कर दिया गया। मेरा ख़्याल है कि सेटिंग के लिए ये हदबंदी लगा दी गई यहाँ पे। और बिल्कुल उस तरफ का जो एरिया है बिल्कुल खाली है, कोई भी नहीं है वहाँ पे। अब इंशाअल्लाह मेरा इरादा है यहाँ पर इशा की नमाज़ अदा करने का इरादा है। इस तरफ से इशा की नमाज़ पढ़ने का इरादा है इंशाअल्लाह। इधर से कहाँ दाखिल हों, यहाँ लेफ़्ट हैंड में दाखिल होके इशा की नमाज़ अदा करूँगा। यहाँ पे इशा की नमाज़ अदा करके फिर इंशाअल्लाह सलाम पढ़ने के लिए
باب السلام کی طرف جائیں گے اور سلام ادا کرنے کی انشاءاللہ کوشش کریں گے. پتہ نہیں دروازہ کھلا ہے یا نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. چلے جی نماز پڑھیں پھر جائیں. زمزم پی بھی لیا اور ہمیشہ کی طرح اپنے لیے بوتل میں بھی زمزم ڈال لیا. اب ہم چلتے ہیں باہر کی طرف. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ حاجی صاحب بھی اپنے لیے زمزم بھر رہے ہیں. اچھا جی اب ہم چلتے ہیں باہر کی طرف اور دیکھتے ہیں سلام پڑھنے کے لیے جگہ ہے, کھولا ہوا ہے دروازہ یا نہیں. اللہ خیر کریں گے انشاءاللہ. واپس باب الحجرہ سے میں حرم شریف سے باہر نکل رہا ہوں. ویسے تو باب السلام جو گیٹ ہے باب السلام کا تو ویسے بند کیا ہوا ہے, اس چادر لگا کے بند کیا ہوا ہے. اور میرا خیال ہے کہ جی اسی روٹین سے, وہ جو روٹین کافی دیر سے بنائی ہوئی ہے نا, دور سے صف لگا کے روٹین ایسے بنا کے یہاں سے سب کو بھیجا جا رہا ہے سلام پڑھنے کے لیے. میں بھی انشاءاللہ اوپر سے ہی آؤں گا سلام ادا کرنے کے لیے. وہ وہاں سے صف لگی ہوئی ہے, وہاں جا کے دیکھتا ہوں ابھی. یہ جی ہم بالکل باب السلام کے قریب پہنچ گئے. باب السلام ماشاءاللہ تبارک اللہ. یہ ایک گنبد ہے جی, چھوٹا سا جو گنبد ہے, بہت سارے گنبدوں میں سے ایک گنبد یہ بھی ہے. اور یہ مدخل ہے باب السلام کا. دونوں اطراف میں قرآن کی آیات لکھی ہوئی ہیں. سبحان اللہ. اور یہاں سے انشاءاللہ ہم باب السلام میں داخل ہوں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک علی سیدنا ومولانا محمد کما بارکت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید. اللہم صلی علی. یہ محراب ہے اور یہ منبر ہے. اور اس طرف ہے جی ریاض الجنہ. اللہم صلی علی سیدنا. یہ ہے جی ریاض الجنہ. ماشاءاللہ تبارک اللہ. ماشاءاللہ تبارک. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ. اللہم صلی وسلم وبارک وانعم علی سیدنا ومولانا محمد النبی الأمی وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم علی سیدنا مولانا محمد. اللہم
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا يلا يا سيد يلا يا سيد حرك. السلام عليك يا أبو بكر الصديق. حرك يا شيخ. السلام عليك يا عمر بن الخطاب. يلا يا سيد حرك حرك. السلام عليكم ورحمة الله. يلا يا سيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. یہ ہے جی سلام پڑھنے کے بعد جو نکلتے ہیں، یہ ہے جی دروازہ باب البقیع. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ہے جی باب البقیع. اللہ اکبر. رکنے نہیں دیتے، بس فوراً چلا دیتے ہیں، رکنے نہیں دیتے. یہ ہے جی گنبد خضرا. ابھی ہم اس کے بالکل نیچے تھے، اس کے قریب تھے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ اکبر. اس طرف اگر ہم دیکھیں ریاض الجنہ میں نفل ادا کرنے کے لیے آپ کے پاس پرمٹ ہونا ضروری ہے. وہاں پر پرمٹ چیک کیا جا رہا ہے. چیک کرنے کے بعد جو روٹین ہے یہاں پر پہلے سب کو جمع کیا جاتا ہے، پھر ایک ایک کر کے آگے سلام پڑھنے کے لیے اجازت دی جاتی ہے. انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ میں بھی ریاض الجنہ میں نفل ادا کروں انشاءاللہ. ویسے تو میرا نکلنے کا پروگرام ہے، ابھی رات کو ہی نکلنے کا پروگرام تھا، لیکن پروگرام تھوڑا سا ملتوی ہو گیا کیونکہ کافی نیند آ رہی تھی اور راستے میں نیند نہ آ جاتی، آنکھ نہ لگ جائے، اس لیے میں نے ابھی مکہ مکرمہ کی طرف جانے کا ارادہ ملتوی کر دیا. صبح انشاءاللہ جاؤں گا. آج کی ویڈیو یہاں پر ختم کرتے ہیں. تو یہ تھی آج کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک پر، روزہ اطہر پر سلام پیش کرنے کی ایک چھوٹی سی ویڈیو. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اجازت چاہنے سے پہلے آپ سے ایک ہی گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے شیئر کریں، لائک کرنا مت بھولیں، اور اگر آپ نئے ہیں اور آپ نے اب تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.